Assalamu alaikum students. How are you? Well, I'm fine. Thank you. Last time, we were talking about what is the connection between communication and cultures. It's a very important topic because communication means for people. And mass communication, as we are studying the subject of mass communication in this course, Introduction to Mass Communication, mass communication means going and crossing the lines of cultures. When we are talking at mass communication level, we are prone to cross cultural lines. And it is here the importance of giving a long sight to the variations in cultures, within one culture and across different cultures. Without understanding differences in cultures, it's very difficult. It's pretty difficult for the people working in mass communication to send their message across, which should be understood the way intended by the persons who are sending the message. If you are talking on a radio station or on a television station, if you are making a drama, if you are making a newsreel, if you are having a talk show on any political issue, for financial issue, or even on a social issue, it's about students, it's about health, it's about women, it's about children. And your talk is to be heard or to be watched in different cultures. And today, as this satellite television is available, there is every likelihood that whatever you say is heard and seen in so many parts of the world, different cultures. So if you want to make your message composed in a way that it should be understood the way you want it, you need to understand the variations in different cultures and their level of acceptability of what you are saying. That is your message. It helps there. And we were talking, as we were talking about cultures, what culture is, just to repeat it from our previous talk, is a lifestyle. We are not more to defining on cultures, but we are more to see communication in cultures. In a very broad sense, a culture is a complete living style of people. Now, when we say living style, it encompasses so many things like, and I would say the foremost, your religion, language, then the part of the world where you are living. Are you living there over the generations, or you have just migrated there for one generation or two generations? That matters a lot. The traditions of those areas, their habits, their dressing up, their eating habits, and the ability of that particular people to accept something new. There are certain societies which resist in opting to new ideas, new lifestyle, and there are societies which are very quick to opt whatever is, what is said, modern. They are very quick to opt it, like jeans and jackets and joggers. You know this. But then there are societies which resist a change in their living style. In this line, as we were towing this line of studying the cultures, we were talking about two very important areas. One was enculturation. Well, enculturation means, as we study cultures, enculturation means the culture one inherits from its parents. You speak the language of your parents, as they say, mother tongue. You never miss learning this mother tongue because this is the first language which is taught to you. You may learn different languages over a period, but you always cherish to talk in your mother tongue. You never forget this language. Religion, in most cases, you live in a religion which you get from your parents. One may change a religion, but it's few and far between. Then the dressing up. You dress up the way your elders have been. Chinese people are, the younger people are dressing up the way the older people have been.
in South Asia, in Europe, in America, everywhere. You go in any part of the world, you would find that the people dress up the way traditionally they have been doing it. Eating habits and eating styles. As we were talking, you go in the China, in Japan, in Korea, you would find people eating with chopsticks. And here in South Asia, we use our hands. In Europe, in America, you would find people are using a spoon and knife and fork. Churi kante ke saath. There are different styles. So all, when this is put together, it gives you a living style. You call it a culture. So you belong to this culture, you belong to this culture, you belong to this culture. So there is a variation in culture. So enculturation, we were talking, enculturation means the culture you have inherited from your elders. Generation after generation, you are enculturated. And there are people who have been doing the same. Their living style have been the same for generations. That is the case of enculturation. It is enshrined so strongly in yourself that you hardly come out of this living style in your lifetime. It needs ages to change this enculturation. So a student of mass communication need to understand this as much they can, because they have to send their message across. And as far as this communication is concerned, we have talked so many times. It is slight change, a very slight change, at the time of sending a message may change the whole meaning of what is being said. And you understand this quite clearly. If you see someone with a slight smile on your face, and if you say this with some frown on your face, the same set of words, two words or three words, it makes a difference. You say someone welcome with a smile, and you say welcome with a smart face, and you say welcome with a voice level telling that actually you are not welcomed. And you clearly understand the way you have been welcomed. You feel it. Every time, in every this slight change, you get the meaning which are different from the previous exercise when there is a slight change. So we all understand this. And think of a situation when there is a change across everything. I mean, when there is a cultural change, and you know your audience, your reader belongs to an area where from your place, from your point, they are very different. So what you say would not be understood by the people of different culture the way you may think the people of your own culture would understand the same. Because there is a hell lot of change. And a slight change in the message creates a difference in the meaning. And here, we can understand. There is every likelihood when you are talking, when you are addressing people of people who vary in so many areas. Language, religion. For instance, if you are talking something about religion and your audience, you are Christian, let's suppose, and your audience are Muslim and Hindu and Buddhist and Sikh. What you are saying would be understood by the Christian fellows in a different way, and maybe people of some other religion find it a little offensive, or they may like it or may not like it, the way you are talking on religion or passing remarks on something. Because there is a change in their thought process because of their religion. So it's about ethnicity, so it's about people living in different areas. Sometimes you talk about a city in passing. Maybe it is a part of your joke. And if someone belongs to that city, he may feel that he or she is offended the way joke has been told, because all people
are not like that. You make a laughing stock of whatever belongs to that city or is related to that city. You see, a slight change changes the meaning. And then we were talking about acculturation. Now, acculturation, that means you try to change yourself culturally, and it does happen in so many areas. For instance, if you have shifted from one part of the world to another part of the world because of reasons, because of your education, you are seeking education, you are going for higher education, and you have moved from one part of the world to another, your native part of the world to another part, you are there because of some business, or you are an employee to a company and you have been placed in a different culture, in a different part of the world, and you have to live there for 5 years, for 10 years, for 15 years, and maybe you opt that part of the culture or that country for almost all your life, and you decide that your children would now live over there. This does happen. This is an area where you go for acculturation. Acculturation means you try to change your lifestyle and opt the new lifestyle. Difficult thing, rather very difficult. For instance, some of the things you perhaps never leave, for instance, your religion. You may opt a different lifestyle, you may change your the way you wear your clothes, your eating habits, your living style, your housing, your traveling, so many things, and the language as well. You may start talking in the pure accent the people live over there. Maybe you do not change your religion. It's very difficult. Acculturation is a difficult part, but people do it. But as a student of mass communication, we also need to understand the difficulties in acculturation and the people who are in this process of acculturation. As we were giving example last time, ki aap kisi jagah pe khane ke liye gaye hain, aapne apni sense mein to beef ya mutton ka gosht ke liye order diya kisi hotel mein, lekin baad mein aapko pata chalta hai ki ye kisi aisi cheez ka gosht tha jo aapke mazhab mein haram hai. Isko hum kehte hain cultural shock. آپ ایک ڈفرینٹ کلچر میں جب رہتے ہیں تو مختلف قسم کی چیزیں جو ہیں یو ہیو ٹو بیئر اٹ. یہ ساری چیزیں ہمارے سامنے ہونی چاہیے. کمیونیکیشن اینڈ کلچر, وین وی ٹاک اباؤٹ دیز تھنگس وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ واٹ ڈفرنس ان کلچرز ریکوائرز اے ڈفرنٹ ٹائپ آف ٹریٹمنٹ ٹو اے پیس آف کمیونیکیشن وی انٹینڈ ٹو میک, پرٹیکولرلی ایٹ میس کمیونیکیشن لیول. And coming towards the solution of all, how to overcome these things, we had some areas where people have worked so much and they have found positive results. It works. For instance, if you make, as a communicator, if you are working with a newspaper or you're working with a radio or if you're working with a television station or even if you're working on a computer, internet, you need to understand the culture where you are sending a message. And there is so much available. For instance, you can study their magazines to find out what is the lifestyle of the people over there. You can see the videos which are abundantly available these days. CDs are available. Documentaries are available. You can see it and you can learn, because you have to make a message which must be understood by the people where you are sending it. You can see documentaries, videos, you can read newspapers, magazines, and you can make yourself familiar. And one more thing, you need to understand some of the areas like the language spoken over there and sometime a slang. Slang is part of every language. Every language has got some words which stand for very peculiar meaning, and you would not find the very standard meaning in the dictionary for those words. That's called slang. Har zuban mein hota hai. Urdu mein bhi beshumar lafz aise hain jiske meaning hum khud hi bana lete hain, lekin dictionary mein un lafzon ke wo meaning nahi hote. Hansi mazak mein kai log jo hain wo kai lafzon ke meaning bana lete hain. Aap isse bahut achhi tarah familiar hain. جیسے بچے ایک دوسرے کو چیڑ دیا, ایک سلینگ لینگویج یوز کر رہے تھے, اس کا اسٹینڈرڈ لینگویج سے تعلق نہیں ہوتا لیکن کولیکول ہوتی ہے, یعنی وہ بولی بول چال میں آتی ہے وہ زبان. تو جب آپ ڈفرینٹ کلچرس کو ڈیل کر رہے ہوں
تو ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ آپ اس علاقے کی سلینگ کو سمجھیں تاکہ آپ کوئی ایسا لفظ نہ استعمال کر لیں جس کے میننگ سلینگ میں کچھ اور آتے ہیں, تو بعد میں آپ کو کوئی ایسی امبیرسنگ سچویشن ہو. If you know the slang, you can avoid it and you can use, as we talked last time, you can use a standard language. Standard language is always the safest area جہاں پہ آپ کمیونیکیٹ کریں تو آپ کو ایسے لگتا ہے کہ آپ نے ایک محفوظ اور نپتولے انداز میں کمیونیکیشن کیا, اینڈ دیٹ از انڈرسٹوڈ دا وے اٹ از کمپوزڈ. یہ ساری چیزیں اگر آپ کے سامنے ہیں تو آپ ایک کراس کلچرل جگہ پہ کمیونیکیٹ کرنے کے لیے اپنے آپ کو ایک بہتر پوزیشن میں پاتے ہیں. میس کمیونیکیشن, اور اسٹوڈنٹس آپ کو اس کی بات کیئر کرنی چاہیے کہ میس کمیونیکیشن از آلویز مینٹ فار کراس کلچرز. کسی آپ کی جو اخبار میں چیز چھپ گئی ہے وہ ایسا نہیں ہے کہ اٹ ول بی فار فیور پیپل. اٹ مے ٹارگیٹ فیور پیپل بٹ اٹ مے بی ریڈ بائی پیپل فرام اینی پارٹ آف دا ورلڈ. کوئی میگزین میں کوئی چیز چھپ گئی, اسی وجہ سے تو یہ ہوتا ہے کہ ڈینمارک میں اور سویڈن کی اخباروں میں جو ہمارے یہاں آتے ہی نہیں, ہم نے کبھی آپ نے کبھی دیکھے نہیں ہوگی, شاید ایسا اتفاق ہوا ہو کہ آپ نے کبھی سویڈن کا یا ڈینمارک کا یا ناروے کا کوئی اخبار اتفاق نہ ہوا ہو دیکھنے کا. آئی مین بہت ریئر چانس ہے کہ اتفاق کسی کو ہوا ہو, لیکن وہاں پر جب کوئی چیز چھپ جاتی تو پھر وہ اس سوسائٹی تک محدود نہیں رہتی, اس کا اس کے اوپر ایکشن یا ری ایکشن وہ پوری دنیا سے آتا ہے. اگر کوئی چیز ایسی ہو جاتی ہے جو دنیا کے کسی بھی حصے کے لوگوں کو ہرٹ کرتی ہے تو اس کے اوپر پھر ریئیکشن ساری دنیا سے آتا ہے. اسی لیے جو میس کمیونیکیشن کا ایریا ہے اس کے اوپر جب بھی ہم بات کرتے ہیں ہمارے ذہن میں یہ بات ضرور ہونی چاہیے کہ یہ کلچرل لائن کو کراس کر کے یہ اپنا ایفیکٹ بھی رکھے گا. اسی لیے کلچرز کو سمجھنا میس کام کے اسٹوڈنٹ کے لیے بہت ضروری. کافی اس پہ ہم نے سر حاصل بات کر لی تھی اور تھوڑا سا ہم نے اس کو ریکیپ بھی کر لیا. آج اسٹوڈنٹ جس ٹاپک پہ ہم بات کرنے جا رہے ہیں اگین از ویری اسینشل اینڈ انٹرسٹنگ, لینگویج اینڈ کمیونیکیشن. اب لینگویج کو ہم کئی حوالے سے جانتے ہیں. لینگویج کا ایک براڈ میننگ تو ہم یہ رکھتے ہیں اپنے ذہن میں کہ ایک اظہار کا جو ذریعہ ہے وہ اس کو ہم زبان کہتے ہیں. اب زبان میں دو طرح سے اس کا اظہار ہے, ایک تو لفظوں میں وربل جسے ہم کہتے ہیں اور ایک اشاروں کنایوں میں بھی, اسے ہم کہتے ہیں نان وربل. وربل کی ہم بات کریں گے جب ہم زبان کی بات کرتے ہیں تو وی اسینشلی ٹاک اباؤٹ وربل کمیونیکیشن. ایک پریویس سیٹنگ میں آپ سے بات ہوئی تھی جب وربل اور نان وربل کی, تو ہم نے ہمارا یہ نتیجہ تھا کہ جو نان وربل کمیونیکیشن کا ایریا ہے یہ بہت زیادہ ہوتا ہے. انسان بہت زیادہ جو نان وربل ایلیمنٹس ہیں کمیونیکیشن کے ان کے حوالے سے بات کرتا ہے. جیسے آپ سائنس میں سمبلز میں اشاروں سے بات کرتے ہیں, جیسے آپ کوئی چیز دیکھتے ہیں, آپ کسی کو غصے سے دیکھتے ہیں یہ کمیونیکیٹ کرتے ہیں, جیسے آپ کسی بچے کو غصے سے دیکھتے ہیں تو یہ بات اثر انداز ہوتی ہے, آپ کسی کو ہنس کے دیکھتے ہیں تو اٹ کمیونیکیٹ. آپ لفظ کوئی نہیں کہتے. اسی طرح جب آپ کہیں سیر و تفریح کرتے ہیں تو آپ کے درمیان اور سراؤنڈنگ کے درمیان جو کمیونیکیشن ہوتی ہے نان وربل کمیونیکیشن ہے. یو لرن سو مچ دیٹ از کمیونیکیٹڈ ٹو یو وین یو آر موونگ اراؤنڈ. اسی طرح آپ کہیں سے گزر رہے ہیں, آپ کو آپ فیل کرتے ہیں کہ یہاں پہ کوئی فیکٹری ہوگی کیونکہ جس قسم کی اسمیل آ رہی ہے یہ کوئی لیدر فیکٹری ہوگی یہاں پہ. سو وٹ ہاؤ اٹ از کمیونیکیٹڈ ٹو یو, کسی نے آپ کو لفظوں میں نہیں بتایا لیکن آپ کو کیسے اندازہ ہوا کہ یہاں پہ فیکٹری, بیکاز یو کین فیل اٹ تھرو یور نوز. آل دا سینسز کم ان ٹو ایکشن ایز فار ایز دس کمیونیکیشن از کنسرن. نان وربل از اے ہیوج ایریا بٹ ہیئر وی آر ٹاکنگ اباؤٹ the verbal communication, we are talking about the language, جس language کو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو لفظوں کے جو الفابیٹ سے بنی ہوئی لینگویج ہے جس کے لفظ بنتے ہیں پھر جملے بنتے ہیں پھر پیراگراف پھر مضامین لکھے جاتے ہیں اور اس طرح ایک لینگویج کا ایک پورا سلسلہ ہے جس کے تھرو ہم کمیونیکیٹ کرتے آ رہے ہیں. اسی طرح آپ یہ دیکھیں کہ ٹائم
اینڈ اسپیس. اس میں جو لینگویج ہے, جو وربل لینگویج ہے, وہ بہت زیادہ افیکٹ رکھتی ہے. جیسے ٹائم کا معاملے میں آپ دیکھ لیجئے, مثلا نان وربل تو ایک زیادہ تر ریئل ٹائم میں ایکشن میں آتا ہے, جیسے ہم نے کہا کہ اسمیل ہے یا آپ کچھ دیکھ رہے ہیں یا سن رہے ہیں, یہ بھی ایک ریئل ٹائم کی چیز ہے. جب ہم ٹائم کی بات کرتے ہیں اوور اے ٹائم, تو یہ وربل کمیونیکیشن ہے, یہ لینگویج ہے جو ہماری کمیونیکیشن کو ایک کنٹینویشن کا ایریا دے دیتی ہے. اگر یہ لینگویج نہ ہو تو ہماری جو کمیونیکیشن ہے شاید اس کو کنٹینیوٹی نہیں مل سکتی. پہلا تو جو وربل لینگویجز کا فائدہ ہے ہماری کمیونیکیشن میں, وہ یہ ہے کہ اٹ میکس شیور دیٹ دا کنٹینیوٹی از دیئر فار جنریشنز اوور اے ٹائم. جیسے ریلیجیس انسٹرکشنز ہیں, کوئی بھی ریلیجن ہے, آپ یہ دیکھیے کہ وہ کئی صدیوں سے ایک جنریشن سے اگلی جنریشن کو پاس آن ہوتا جا رہا ہے. ناؤ اٹ از اے کیس آف پیور وربل کمیونیکیشن, یہ لینگویج کی وجہ سے. اگر لینگویج کا وجود نہیں ہوتا تو یہ بڑا مشکل ہو جاتا کہ آپ اس چیز کو کنٹینیو کریں, اس کی کنٹینیوٹی کو قائم رکھ سکیں. اسی طرح بہت ساری جو فلاسفیز ہیں, لائک دا سیوک ایریاز کے لوگوں کو کس طرح سے رہنا چاہیے, پولیٹیکلی کیسے رہنا چاہیے, گورننس کیا چیز ہوتی ہے, اس کے اوپر صدیوں سے انسان سوچتا آ رہا ہے اور وہ زبان کے ذریعے آگے اگلی جنریشنز کو منتقل کرتا آ رہا ہے. پھر اس کے اوپر اور کام ہوتا ہے, وہ ایک اور شیپ لے لیتی ہے, پھر وہ ریفائن ہوتی ہے. اس طرح اس کی کنٹینیوٹی جو ہے وہ قائم رہتی ہے. صرف بات ریلیجن اور پولیٹکس کی نہیں, اور بہت سارے ایریاز ہیں, جیسے سائنس کی ایجادات کا معاملہ ہے. کچھ کام ہوتا ہے ایک جگہ پہ, پھر اس سے اگلے سال یا اس سے اگلی صدی میں یا کچھ عرصے بعد کام ہوتا ہے. تو زبان کی وجہ سے جو لینگویج وچ از اویلیبل اٹ کنٹینیوز, دے کیپ آن کنٹریبیوٹنگ بیکاز آف دا لینگویج ٹوورڈز ون گول, اینڈ الٹیمیٹلی اٹ ریزلٹس ان سم ڈسکوری, ان سم انوینشن. اینڈ اف دیر از نو لینگویج, دس پروسیس آف کنٹینیوٹی ان کمیونیکیشن ول بی بروکن ڈاؤن. اٹ وڈ ناٹ سسٹین مور دین اے جنریشن. آپ اپنی جنریشن میں کسی طریقے سے اسے نان وربل طریقے سے کمیونیکیٹ کر لیں گے کہ یہ آئیڈیا ہے, یہ اس طرح سے بات ہے, لیکن اگلی جنریشن میں یہی فرق ہے انسانوں میں اور دوسرے جو جاندار چیزیں ہیں, وہ اپنی اس چیز کو آگے کمیونیکیٹ نہیں کر پاتے. انسان جو ہے چونکہ اس کے پاس لینگویج کا ٹول اویلیبل ہے, اس کی جو کنٹینیوٹی ہے وہ انشور ہو جاتی ہے. اب ایسا ہے کہ زبان کے بارے میں ایک بہت چھوٹی سی بحث ہمیشہ رہتی ہے, اور کمیونیکیشن کے اسٹوڈنٹ کو وہ جاننا بھی ضروری ہے کہ بحث ہے کیا, اور یہ بڑی انکنکلوسیو بحث ہے, اس میں ابھی تک طے نہیں ہو سکی یہ بات, لیکن ایک ڈبیٹ ہے. اینڈ یو شوڈ نو واٹ دا ڈبیٹ از. دا ڈبیٹ از, ویل, اے لینگویج از ڈیوائن اور اے مین میڈ. زبان جو ہے یہ کوئی آسمان سے اتری ہوئی چیز ہے یا انسان نے خود بنائی ہے. یہ بہت ساری زبانوں کے بارے میں اس کی ہسٹری اویلیبل نہیں ہے. آپ کبھی یہ کلیم نہیں کر سکتے کہ عربی زبان کا بانی کون ہے, آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ اردو زبان کا بانی کون ہے. یو کین گیس کہ اس کا وجود کس طرح سے آیا, یو کین ہیو آل ایسٹیمیٹس کہ یہ کس طرح سے بنی, بٹ یو کانٹ سے کہ اس کا انوینٹر کون ہے. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ بنگالی زبان کا انوینٹر کون ہے, انگریزی زبان کا یا فرینچ کا, اسپینش کا, جرمن کا, ان کا بانی کون. اب دنیا میں تقریباً کوئی 4,000 ریکگنائزڈ, اس سے زیادہ ہی ہوں گے, زبانیں ہیں. یہ جب ہم کہتے ہیں کہ ریکگنائزڈ زبانیں ہیں, اس سے مراد یہ ہوتی ہے کہ یہ وہ زبانیں ہیں جس میں آرٹیکولیشن ممکن ہے. یعنی آرٹیکولیشن مین کہ آپ اس میں اپنا اظہار رائے کر سکتے ہیں, آپ اس میں مضمون لکھ سکتے ہیں. اس زبان کی ایک اسٹرکچر ہے, ایک گرامر ہے, اور اس میں باقاعدہ ناؤن اور ورب اور اس طرح کے سارے لفظ پائے جاتے ہیں. ایسی زبانوں کی تعداد 4,000 سے زیادہ ہے جو پوری دنیا میں بولی جاتی ہیں, کیونکہ زبان انسان کی ایک انتہائی بنیادی ضرورتوں میں سے ایک کمیونیکیشن. اور ہم تو اسٹوڈنٹ ہیں,
ہمارا تو یہ ایریا ہے اس کو ہم اس نقطۂ نظر سے اسٹڈی کریں کہ زبان کی ہمارا کمیونیکیشن کا پروسیس کنٹینیو نہیں رہ سکتا. تو آج اسٹوڈنٹ جب ہم بات کرتے ہیں زبان کی تو ہم زبان کے بارے میں تھوڑا سا یہ دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ صحیح ہے کہ زبان کے ذریعے ہم بہت کمیونیکیشن کرتے ہیں اور کنٹینیوٹی کو انشور کرتے ہیں, لیکن وہ جیسے کسی نے ہے نا کہ پرفیکٹ کسی چیز کا ہونا ایک مشکل سا کام ہے, اور ہمیں یہ جاننا چاہیے کہ زبان ایک اتنا بڑا ٹول ہے کمیونیکیشن کا, اس کا اتنا فائدہ ہے مذہب کے معاملے میں, سائنسز کے معاملے میں, فلاسفیز کے معاملے میں, پولیٹکس کے معاملے میں, اور زندگی کے سارے ایریاز جس کے بارے میں ہم بات کر سکتے ہیں اس میں زبان کا عمل دخل ہے. بٹ اسٹل زبان کے کچھ ایسے ایریاز ہیں جس کے بارے میں ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ کمیونیکیشن میں ان کا کردار جو ہے وہ کس طرح سے ہے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ کوئی منفی کردار ہے, لیکن ہمیں یہ سمجھنا بہت ضروری ہے ہمارے لیے کہ جب ہم زبان کا استعمال کرتے ہیں تو اس میں یقیناً کچھ ایسے ایریاز ہیں جو شاید اگر سمجھے جائیں تو ہمیں اندازہ ہو کہ کمیونیکیشن کی کچھ پرابلمز اس کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں, اور اگر ہمارے کانشیس میں وہ بات آ جائے تو ہم اپنے آپ کو بہتر پوزیشن میں پائیں گے کہ ہم اس کا کچھ مداوع کر سکیں. لیکن اگر وہ ہمارے علم میں ایسی باتیں نہ ہوں تو پھر ہم اسی نہج پہ چلتے جائیں گے جیسا کہ وہ لوگ جو اس کا مطالعہ نہیں کرتے اور اس کو اتنے کانشیس نہیں ہیں, وہ زبان کا استعمال بے دریغ کرتے رہتے ہیں, جس سے پھر بہت سارے مس انڈرسٹینڈنگس ہوتی ہیں, کچھ مس گیونگس ہو جاتی ہیں, اور پھر اس سے ایک کنفیوژن پیدا ہو جاتی ہے. اور بہت دفعہ آپ نے سنا ہوگا بعض لوگوں کو یہ کہتے ہوئے, او ہو آئی ڈیڈنٹ مین اٹ, میں نے یہ کہا ضرور تھا لیکن میرا یہ مطلب نہیں تھا. اٹ از دیئر ویئر دس کنفیوژن لائز. دیکھتے ہیں ہم کہ کس طرح سے زبان کے اندر کچھ ایسے ایریاز ہیں جس میں کنفیوژن کا ایلیمنٹ جو ہے وہ پایا جاتا ہے. پہلا جس طرح ہم اس کو کیٹیگرائز کرتے ہیں, ہم اس کو کلاسیفائی کرتے ہیں, ایک ایریا ہے جسے ہم کہتے ہیں پولرائزیشن. نا دس پولرائزیشن از فاؤنڈ ان آلموسٹ every language. Polarization means that the words, particularly the adjective, and we use these words so frequently as we talk in any language, we can't avoid it. We have to use these words to give particular meaning to what we are saying. They tend to have polarized meanings, either they are on this side or they are on that side. In between, it's very difficult to find where the real meaning of what you want to say are. For instance, jaise koi aapse puche ke ye cheez achhi hai ya buri hai, you have to decide it and you have to say کہ یہ چیز اچھی ہے یہ چیز بری ہے. بہت زیادہ اگر آپ کسی پوزیشن میں آ جائیں تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ بس کچھ اچھی ہے کچھ بری ہے, اس سے زیادہ اور ان تین سے زیادہ کوئی پوزیشن نہیں. اگر ہم دو کی پوزیشن ذہن میں رکھیں تو ہمیں زیادہ آسانی سے یہ بات سمجھ میں آ جائے گی. ناؤ اٹ از ویری ڈیفیکلٹ ٹو انڈرسٹینڈ وین یو سے دس از گڈ, ویل ایوری تھنگ گوز آن دیٹ ڈائریکشن. فار انسٹنس ایک آدمی قید ہو جاتا ہے, اس کو سزا ہو جاتی ہے, اس نے کوئی جرم کیا ہے, واٹ یو وڈ سے اباؤٹ دا پرسن؟ آپ کہیں گے کہ ایک برا انسان ہو سکتا ہے, سزا کے باوجود اس نے کوئی جرم کیا ہے جس کی اس کو سزا ملی ہے, دیٹ از ون ریزن آپ یو سے کہ اٹس بیڈ بیڈ پرسن. ہو سکتا ہے کہ اس میں سچ بولنے کی عادت ہو, یہ تو اس کی بڑی اچھی بات ہے. ہو سکتا ہے کہ وہ دوسروں کا بہت خیال رکھتا ہو,
یہ بالکل ممکن ہے کہ ایک آدمی نے کوئی جرم کیا ہے بیکاز آف سم ریزن, وہ اس کو اس نے مانا ہے جس کے بعد اس کو سزا ہوئی ہے, آپ اس کے اس ایلیمنٹ کو دیکھ کے کہیں گے ہی از اے بیڈ پرسن. اسی طرح اور بہت سارے ایریاز ہیں لینگویج میں جس میں آپ, جیسے آپ پوچھتے ہیں کہ باہر موسم کیسے, آپ کہتے ہیں کہ اٹس ویری ہاٹ, اور یو سے کہ اٹس ویری پلیزنٹ, اٹس ویری ریلیونٹ تھنگ. ایک آدمی جب یہ محسوس کرتا ہے کہ باہر بہت گرمی ہے, وہ باہر جا کے دیکھتے ہیں, وہ کہتے ہیں یار باہر تو زیادہ گرمی نہیں ہے. اٹس ویری ڈیفیکلٹ ٹو ٹاک ان ٹرمز آف فزکس, اینڈ یو کم ہیئر اینڈ یو سے کہ ویل اٹ از 29 ڈگری سیلسیس آؤٹ سائڈ. وی ڈو ناٹ ٹاک ان دس سینس, ایز وی ڈو ناٹ ٹاک ان دا سینس آف ڈگری آف گڈ اور بیڈ اباؤٹ اے پرسن. اٹس ویری ڈیفیکلٹ فرام 0 to 100 اف یو ہیو ٹو ایویلویٹ سم ون. جیسے الیکشن میں ہوتے ہیں, آپ سے کہا جاتا ہے کہ آپ الیکشن ہو رہے ہیں, آپ بتائیے کہ یہ کینڈیڈیٹ اچھا ہے یا برا ہے. وین یو سے یس ٹو اے پرسن, آپ کو اس آدمی کو اس کی ساری برائیوں کے ساتھ بھی ایکسیپٹ کرنا پڑتا ہے. وین یو سے نو ٹو سم پرسن, ویل اٹ از انڈرسٹوڈ کہ آپ نے اس کو ریجیکٹ کر دیا. فیکٹ ریمینس کہ اس آدمی کے اندر ابھی ایسی بہت ساری خوبیاں ہوں گی جو آپ محسوس کرتے ہوں گے کہ ہاں اس آدمی میں بھی یہ خوبیاں ہیں. بٹ وین یو سے نو, لینگویج میں اس سے زیادہ آپ کے پاس آپشنس نہیں. یو ہیو ٹو ٹیک اے پولرائزڈ پوزیشن. آپ ایک پکچر دیکھ کے آتے ہیں, آپ کے دوست پوچھتے ہیں کیسی پکچر, آپ کہتے ہیں اچھی ہے, یا آپ کہتے ہیں کہ وہ بری ہے. دونوں صورتوں میں یو ٹیک اے پوزیشن وچ مے ناٹ بی ٹرو. If you say کہ پکچر بہت اچھی ہے, مے بی دیر آر سم ایلیمنٹس وچ آر ناٹ گڈ, اور اگر کوئی اور انسان اس فلم کو دیکھتا ہے تو وہ اس کو زیادہ نوٹس کرتا ہے اور کہتا ہے یہ فلم تو بہت اچھی نہیں, اس کا میوزک بھی بڑا آرڈینری سا ہے, اس کا اسکرپٹ تو بالکل ہی ایسی, اسٹوری لائن تو کچھ ہے نہیں. اور جب آپ نے یہ کہا تھا کہ یہ فلم بہت اچھی ہے تو آپ اس فلم میں جو ایکٹنگ کا اسٹینڈرڈ ہے اس سے بہت امپریس ہوئے تھے. لیکن وہی والی بات کہ جس طرح ہم ڈگری میں میئر نہیں کر سکتے, اسی طرح جب آپ کسی سے یہ کہیں کہ پکچر کیسی ہے تو آپ اس کو اس سینس میں جو آپ نے فیل کیا ہے اس سینس میں آپ اس کو بتا دیں گے, ریسٹ آف دا ایلیمنٹس کے بارے میں آپ اگنور کر دیں گے. ممکن ہے جب کوئی دوسرا شخص اس کو دیکھنا چاہے تو وہ دوسرے ایلیمنٹس کے بارے میں زیادہ کیئر ہو لگا, مگر آپ کو اپنی اوپینین تو دینی, آپ سے پوچھا گیا ہے کہ فلم کیسی. اسی طرح جب آپ کوئی جگہ وزٹ کر کے آتے ہیں, کوئی شہر وزٹ کر کے آتے ہیں, تو آپ اپنی ایک اوپینین سیٹ کرتے ہیں کہ یہ شہر اچھا ہے, یہ شہر برا ہے, یا تیسری پوزیشن وہی ہو سکتی ہے کہ بس کچھ اچھا ہے کچھ برا ہے. لینگویج میں چیزوں کو میئر کرنے کی یو ڈو ناٹ فائنڈ ایگزیکٹ ڈگری لائک یو فائنڈ ان میتھمیٹکس, لائک یو فائنڈ ان فزکس, ویئر یو کوانٹیفائی تھنگس ایگزیکٹلی ایٹ دیٹ پوزیشن ویئر دے آر. نو سچ facility is available in languages, in any language. It is true universally about any language. Polarization کے بعد جس چیز کو ہم دیکھتے ہیں language میں وہ ہے labeling. اب labeling کا ایک ایسا ایریا ہے جو صرف زبان کی وجہ سے وہاں پایا جاتا ہے, اور ہم اس کے استعمال میں جنرلی ہم بات کرتے ہیں جھجھک محسوس نہیں کرتے, اور ہم اس labeling کی وجہ سے بعض اوقات بہت زیادہ امبیرسنگ سچویشن میں چلے جاتے ہیں. لیبلنگ میں جیسے مثلا ہم یہ ازیوم کر لیتے ہیں کہ کوئی خاص قبیلے کے لوگ, دا پیپل بلانگنگ ٹو دس کلین, اور پیپل بلانگنگ ٹو دس سوسائٹی, اور پیپل ان دس پرٹیکولر ایریا دے ہیو اے پیکیولر ہیبٹ. وی جسٹ ازیوم اٹ اینڈ وی لیبل دے پیپل. فار انسٹنس they would say Scots, they are stingy people, and you go by this labeling. If you are indulging in a business, your friend may be telling you, mind you, your business partner is a Scot. Well, this is not true. Maybe there was some Scot who was stingy and was noticed, but you can't say this about all the Scot people. You may find a person who is very generous in business matters. He is more generous. You may find a person.
But you see, this is the nasty thing in language is that once labeling is done, it's very difficult to remove that label from there. Students, آپ لیبل ہو کر دیں اسٹوڈینٹس کے بارے میں ہو جاتا ہے جی اسٹوڈینٹس ہنگامہ کر دیتے ویل آل اسٹوڈینٹس آر ناٹ لائک دس کہ اس کالج کے آگے سے بس نہیں گزارنی کیونکہ اسٹوڈینٹس جو ہیں وہ کرتے پھر لوگ کہتے دیکھیں جی اسٹوڈینٹس کی جو ہیبٹس اسٹوڈینٹس جو ہیں وہ ٹیم ہی نہیں ہوتے Now you see, every student is not like this. آپ نے وہ اسٹوڈینٹ کے سارے گروپ کو ایک خاص میننگ دے دیے ایک خاص طرح سے لیبل کر دیے آپ نے بہت دیکھا ہوگا کہ جو ڈرامے وغیرہ ہوتے ہیں اس میں ایک خاص لوگوں کو ایک خاص کام کے لیے لیبل کر دیا جاتا ہے وی ول ٹاک ان ڈیپتھ وین وی ول کم ٹو اسٹیریوٹائپنگ ان کمیونیکیشن مے بی ان دا نیکسٹ لیکچر اینڈ وی ول سی مور ان ٹو دس ایریا بٹ یو شوڈ انڈرسٹینڈ دس لیبلنگ ان لینگویج ان فیکٹ از ویری کاؤنٹر پروڈکٹیو سم ٹائم یو ایزیوم that the people of this category or this group would be behaving like this and you go by this understanding which is absolutely wrong you can't say that all the people in say for instance in the police department they are the way this police department is labeled you can't say that all the people working in customs department would be the way the customs department is labeled and you can't say that all the people who are apparently very religious would also be different in their lifestyle. This goes across the board, this labeling. And you can't say that the women, they are not good drivers. There may be a woman which knows how to drive car, but she doesn't know how to reverse the car. For instance, there may be women which may know, who may not be knowing when to take a left turn or when to take a right turn or at what distance before taking a turn you should go for the indicator. There may be. But then this is also true about some drivers. And this may also be true about men. Aisa toh hoga. Lekin hoga kya? Ke aap label kar dete hain. Ke aap kisi jagah pe koi farz karein, koi chota mota hadsa ho gaya, aapko pata chala ke wo ek khatoon gaadi chala, aapne kaha yaar ye khawateen to جب خاتون گاڑی چلا رہی تھی تو پھر وہ حادثہ تو وہ نہیں تھا وہ عورتوں کو تو جی پتہ ہی نہیں یو سی یو جسٹ ہیو اے لیبل اوور دیئر دس از اے پرابلم ان لینگویج از ناٹ اسپیسیفک ٹو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ کوئی اس کا تعلق اردو کے ساتھ ہے اس کا تعلق کوئی انگریزی زبان کے ساتھ ہے دس از ٹرو اباؤٹ اے لینگویج لینگویج has some inbuilt flaws. اگر لینگویج کے اندر یہ لیبلنگ کا فلا نہیں ہوتا تو یہ ایسا کبھی نہیں ہو سکتا مگر چونکہ لینگویج کے اندر یہ والی بات ہے یہ بالکل ویسے ہی جیسے پولرائزیشن کی ہم نے بات کی یہ لینگویج کے اندر اس کے اسٹرکچر میں یہ والی چیزیں جو ہیں یہ ان بلٹ ہیں یہ کچھ فلاز ہیں اس سے آپ یہ دیکھیے کہ کتنی مس انڈرسٹینڈنگس ہوتی ہیں جیسے ہم نے آپ کو کہا کہ لیبلنگ کا ایریا جو ایسا ہے سارے تو اس طرح سے نہیں ہو سکتے لیکن ہوتا کیا You just assume a label for a group of people. Students کے لیے, teachers کے لیے, doctors کے لیے, کسی اور form میں. ہم اس کے اوپر زیادہ بات کریں گے کسی اور setting میں کیونکہ mass communication میں is very amazing area as well. اور اس کے جو consequences ہیں وہ بہت different قسم کی. We should avoid it. اس کا ایک علاج تو ہے but before we avoid it, what we need to understand student is کہ پہلے وہ ہمیں پتا ہو کہ یہ ایک پرابلم زبان کے اندر پائی جاتی اگر ہمیں پتا ہو گئی تو ہم اس کا کوئی اور علاج ڈھونڈنے کی پوزیشن میں ہوں گے اسی طرح لینگویج میں ایک اور ایریا ہے جسے ہم کہتے ہیں اسٹیٹک میننگ آپ نے یہ ضرور پڑھا ہوگا کسی جگہ پہ کہ کمیونیکیشن از ٹرانزیکشنل کمیونیکیشن کے جتنے بھی ایلیمنٹس ہوتے ہیں وہ بدلتے رہتے کوئی بھی ایلیمنٹ ایسا نہیں ہوتا جو اپنی جگہ پہ قائم رہے اسٹیٹک ہو ایسا نہیں ہوتا سارے ایلیمنٹس اس کے جو سینڈر ہے وہ بدل جاتا ہے جو ریسیور ہے وہ بدل جاتا ہے اوور ٹائم جو چینل ہے اس کی کوالٹی بدل جاتی ہے کانٹیکسٹ بدل جاتا ہے آپ نے دو سال پہلے کوئی بات کہی وہی بات آپ آج کہہ رہے ہیں بات وہی ہے
اس کی میننگ بالکل چینج ہو جائیں گے بیکاز یو انڈرسٹینڈ تھنگس آر ٹرانزیکشنل. پھر ان کی جو میننگ ہے اس طرح سے بدل جاتی ہے. لینگویج کا ایک جو پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ اس کے اندر جو ایک اسٹیٹک میننگ آپ ڈرا کر لیتے ہیں, آپ ایک میننگ اسٹیبلش کر لیتے ہیں. اب آپ اس میں گروپس کی یا کوئی اور چیزوں کی بات نہیں ہے, آپ ایک میننگ, جیسے آپ اسٹوڈنٹ ہیں کالج لائف میں, آپ کے ایک دوست ہیں بہت شیطان ہیں یا وہ بات نہیں مانتے تو آپ مشہور کر دیتے ہیں کہ یار یہ لڑکا پیچ ہے, یہ کوئی بات سمجھتے ہی نہیں ہے, یہ کچھ اس قسم کا. چلیے کالج لائف ختم ہو گئی. اب وہ لڑکا جس کو آپ نے ایک میننگ کے لیے رکھ دیا, جس کو آپ نے, وہ باہر چلا جاتا ہے, وہ کہیں اور چلا جاتا ہے, اس کی شادی ہو گئی, وہ سیریس ہو گیا, وہ بالکل ڈفرینٹ ہو گیا. لیکن 20 سال کے بعد بھی جب دوست آپس میں ملتے ہیں اور اس لڑکے کا ذکر ہو تو وہ اسی انداز میں ہوتا ہے کہ یار وہ جو پیج تھا یار وہ کہاں ہے آج کل. یو سی دس اسٹیٹک میننگ. حالانکہ ہمیں یہ زیوم کر لینا چاہیے اف وی آر اسٹوڈنٹ آف کمیونیکیشن کہ اوور اے پیریڈ جس طرح چیزیں ٹرانزیکشنل ہیں بدل جاتی ہیں اس طرح وہ بھی بدل گیا ہوگا. پرٹیکولرلی اسٹیٹک میننگ میں ہمارے یہاں جو لڑکیاں ہیں فرام 15 to 25 اس ایج گروپ میں دے آر ڈفرینٹ, دے آر مور چیئر فل, دے آر مور لائولی. پھر جب ان کے وہ فیملی لائف میں جاتی ہیں پھر اس کے اوپر ذمہ داریاں ہو جاتی ہیں, دین دے آر ویری ڈفرینٹ. آپ کسی لڑکی سے ملے ہیں جب وین شی از 22 23, یو ہیو فاؤنڈ ہر ان اے پرٹیکولر فریم آف بیہیویئر وچ از جنرلی چیئر فل. لیکن وین یو سی دا گرل in the age of 40, you do not remain without passing an observation. It's a very common observation. Kare, aap to bahut badal gayi. As if koi cheez aisi nahi honi chahiye thi. You see, there are static meaning jo zuban ke hawale se hote hain. Hum ye samajhte hain ki ye meaning jo hai wo rahenge. Historic perspective languages ka isse bahut bhara hua hai. Maslan, کسی کلین نے کسی قبیلے نے حکومت کر لی آج سے 400 سال پہلے. اب ان کے جو ڈسینٹس ہیں ان کے بارے میں یہ ایک اسٹیٹک میننگ چاہیں گے کہ یہ لوگ جو ہیں جیسے فرض کریں کہ مغل ہیں, جیسے مغلوں کی حکومت رہی کہ مغل جو ہیں وہ اس قسم کے لوگ ہیں. اب وہ آپ ان کے اب سارے اول تو سارے مغل اس طرح کے نہیں ہوں گے اور ان کے جو ڈسینٹ ہیں ان کے بارے میں بالکل وہ ایسے نہیں ہوں گے جیسے وہ رولرز مغل ہوتے ہیں. But you would continue having this meaning attached with their people. کہ جی یہ راجپوت ہیں, یہ مغل ہیں اور یہ فلاں کلین کے ہیں, یہ فلاں کلین کے ہیں, یہ لوگ واریئر ہیں. مے بی یو لیبل اے ٹرائب, یو گیو اے اسٹیٹک میننگ ٹو اے ٹرائب کہ یہ واریئر ٹرائب ہیں. مے بی وہاں پہ کوئی ایسا انسان بھی ہو جو جنگ و جدل پہ بالکل بلیو نہ کرتا ہو, جو سمجھتا ہو کہ یہ جو جنگ کا ایریا ہے یہ اس کی ذات کا کس کے اس کے حوالے سے وہ نہیں ہے. یا آپ یہ سمجھیں کہ کوئی قبیلہ ہے وہ بہت پیسفل ہے, وہاں پہ کوئی بڑا واریئر قسم کا انڈیویجول پایا جاتا ہو. وی گو بائی جنرلی وی گو بائی اسٹیٹک میننگس. اور یہ ایک لینگویج کا ایسا ایریا ہے جہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ ہمیں پرابلم ہوتا ہے وین وی involve ourselves in communication. Communication کا لینگویج کے ان ایریا, جیسے ہم نے دیکھا کہ لینگویج ایک بہت بڑا ٹول ہے کمیونیکیشن میں, لیکن لینگویج کے اندر اتنے ایریاز ہیں جہاں پر ہم نوٹس کرتے ہیں کہ جو کمیونیکیشن ہے اس میں پرابلم ہے. اگر اس کو آپ کیئر نہیں کرتے تو آپ کے جو کمیونیکیشن کے میننگ ہیں وہ چینج ہو جاتے ہیں. اگر آپ پولرائزیشن کا خیال نہیں رکھتے, اگر آپ کسی کو کمیونیکیٹ کرتے ہوئے ایک ایکسٹریم پوزیشن کی چیز بتا دیتے ہیں تو یو آر ناٹ ڈوئنگ اے جسٹس ایز فار ایز واٹ یو مین ان کنویئنگ دا میننگ واٹ دیر آر ان یور مائنڈ. آپ اس کو بہت لمیٹڈ سے اپنے سینس میں ایک چیز کنوے کر رہے ہیں اور یہ زیوم کرتے ہوئے کہ جو ریسیور ہے وہ بھی وہی میننگ لے لے گا جو آپ کے مائنڈ میں ہے. پولرائزیشن کے ایریا میں اسٹیٹک میننگ کے معاملے میں ہم دیکھتے ہیں کہ آپ ایک اسٹیٹک میننگ ڈرا کر لیتے ہیں کسی چیز کے بارے میں
پھر آپ دیکھتے ہیں کہ ہم دیکھتے ہیں کہ لیبلنگ ہم کر لیتے ہیں. اسی طرح ایک اور ایریا ہے جسے ہم کہتے ہیں انڈسکریمنیشن. لینگویج کا ایک فلا ہے کہ لینگویج آپ کو اس میں ہیلپ کرتی ہے. ہیلپ کرتی ہے ان دا سینس کہ لینگویج انیبلز یو کہ آپ اس چیز کو پریکٹس کریں, وچ وی بلیو کین بی ایوائڈیڈ. لیکن چونکہ لینگویج کے اندر وہ ایک ان بلٹ ہے, ہمیں اس کو دیکھنا ہے. انڈسکریمنیشن, ویئر انڈسکریمنیشن اگین کمز ٹو این ایریا ویئر وی گروپ پیپل بیکاز آف دیئر کلیکٹیو بیہیویئر اور دی آؤٹ کم آف دیئر ایکٹیویٹیز, اینڈ وی جسٹ گروپ دیم دیئر. اس کیس میں ہم لوگ جیسے ہم نے پہلے بھی کہا لیبلنگ کے ایریا میں اسے اس کے بہت ہی اوور لیپ کرتا ہے یہ ایریا کہ ہم ڈسکریمنیٹ نہیں کر پاتے لوگوں میں. فار انسٹنس وی سی ڈاکٹرس, تو وی زیوم کہ سارے ڈاکٹرس کا ایک جو بیہیویئر ہے وہ اس طرح کا ہونا چاہیے. ڈاکٹرس آر انڈیویجولس لائک اینی ادر انڈیویجولس, دیٹ از ٹرو دے بلانگ ٹو اے پرٹیکولر گروپ آف اوور. But to assume that every doctor would be behaving in what you understand by what a doctor should be is not true. But you see, in language, you have no alternate. You have to see a doctor. And when a doctor, as I would say, an individual who happens to be a doctor, I would put this way, well, that individual does not behave the way you assume a doctor should behave. You say, well, I mean, look, now he is a doctor and he is not behaving. A doctor should not do this. You see, he is more an individual, like most people in the world. Doesn't matter which part of the world, or which culture, or which linguistic group, or which ethnic group you belong to. Everyone is an individual. ہمارے یہاں بھی تو جیسے دیکھیں ایک بہت اسلامک ٹیچنگ میں بھی یہ ہے کہ انسان کے گناہ اور ثواب جو ہیں وہ اس کی ذات کے حوالے سے. وہ کہتے ہیں قیامت کے دن جب آپ کی نیکیوں اور آپ کی برائیوں کا فیصلہ ہو رہا ہوگا تو یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ آپ کا قبیلہ کیسا تھا, یہ دیکھا جائے گا کہ آپ کی ذات کے حوالے سے انڈیویجول جو ہے اس کا بیہیویئر کیسا. بٹ واٹ وی آبزرو ان آر کامن لائف اینڈ پرٹیکولرلی ود ریفرنس ٹو لینگویج اینڈ لینگویج ان کمیونیکیشن, دیر آر سرٹن گروپس پیپل اباؤٹ ہوم وی سپوز دیئر بیہیویئر وڈ بی اور شوڈ بی لائک دس. We forget that the people in this group are individuals and they must have an individual identity. They may have an individual identity in their behavior and whatever they do in different spheres of their life. We can't say all the time that since you are a lawyer, why you have violated this law. ہم کہیں گے کہ کیسی عجیب بات ہے, جو لائر ہے اسی نے لا کو آبزرو نہیں کیا. سی اے لائر از فرسٹ این انڈیویجول. اور اس طرح آپ کسی بھی پروفیشن کے حوالے سے دیکھ لیں, کسی بھی حوالے سے ہم بات کر کے دیکھ لیں. اسٹوڈینٹس ہم یہ دیکھتے ہیں کہ انڈسکریمنیشن کا یوزیج ہمارے ہاں کافی زیادہ ہے اور بعض اوقات اس کی بڑی قباحتیں ہو جاتی ہیں. جیسے فرض کریں کہ ماڈلنگ کے ایریا ہے, آج کل تو ماڈلنگ از گیٹنگ ویری کامن. کچھ عرصے پہلے تو یہ بہت امبیرسنگ سچویشن ہوتا ہے پرٹیکولرلی فار دا فیمیل. پھر بھی اسٹل اس میں انڈسکریمنیشن کا ایلیمنٹ دیکھیں, اگر پتہ چلے کہ یہ لڑکی جو ہے یہ ماڈلنگ کرتی ہے تو امیجیٹلی آپ کے ذہن میں لوگوں کے ذہن میں ایک آئیڈیا آئے گا کہ اچھا اف شی از اے ماڈل شی وڈ بی دس ٹائپ آف اے گرل. ایک آپ نے اس کو انڈسکریمنیٹ کر دیا, اس کی جو انڈیویجویلٹی ہے وہ اس کو آپ نے بالکل ہی اگنور کر دیا. دس دا پرابلم از دس از ہاؤ اٹ گوز ان کمیونیکیشن. دا پرابلم از اٹ گوز ان دا یوزیج آف لینگویج. لینگویج میں اس کا کوئی بہت زیادہ آلٹرنیٹ نہیں ہے انلیس یو ایکسپلین دا تھنگس, اینڈ وی ڈو ناٹ وی آر ایکسپلیننگ ایوری مومنٹ ایز وی کمیونیکیٹ at family level, at friends level, at any other level. We do not explain whatever the bit we are saying. We simply assume meanings in our mind and we assume that the same meaning would be lying in the person we are talking to. And we go by this sort of indiscrimination.
لینگویج کا ایک اور ایریا ہے, اس میں آپ بہت انوالو ہوتے ہیں, ساری دنیا کے لوگ انوالو ہوتے ہیں, اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس سے کوئی بہت فرق پڑنے کا نہیں ہے, حالانکہ اس سے بہت فرق پڑتا ہے. اور وہ ایریا جو ہے اسٹوڈینٹس, دیٹ از گوسپ, گپ لگانا. نا جنرلی پیپل انوالو دیم سیلوز ان گوسپ از اے گڈ پاس ٹائم, کہ آپ جو ہیں وہ گوسپ میں انوالو ہو جاتے ہیں. گوسپ میں جب آپ انوالو ہو جاتے ہیں اسٹوڈینٹس, تو آپ کو اس کے ریپرکشنز کس قسم کے ہوتے ہیں. واٹ از گوسپ ایز وی ٹاک اباؤٹ لینگویج, گوسپ میں یہ ہے کہ یو آر ناٹ ہیونگ اے فوکسڈ ڈسکشن. گوسپ میں یہ ہے کہ آپ کیجولی بات کرتے جا رہے ہیں. نا یو سی ویئر اٹ ہرٹس, آپ گپ لگا رہے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ہاں فار انسٹنس سلیم جو ہے وہ ہمارے دفتر میں کام کرتا ہے, ایسا ہی ہے وہ, وہ خاص نہیں ہے وہ, اور اس کے بعد آپ اور گپ لگانے شروع کر دیتے ہیں. مے بی دا پرسن ہو از لسننگ ٹو اٹ ہیز سم تھنگ ٹو ڈو وتھ سلیم. وہ جب آپ کے منہ سے یہ بات سنتا ہے کہ سلیم جو ہے وہ تو ایسا ہی ہے بس, کوئی خاص بات نہیں ہے, تو اس کا ایک مائنڈ سیٹ ہو جائے گا نیچرلی کہ اچھا یہ سلیم جو ہے از ناٹ اے مین ہو از لائکڈ. اور گوسپ سے ہٹ کے اگر وہی شخص آپ سے ایک سوال پوچھے کہ یار آپ کے آفس میں ایک لڑکا کام کرتے اس کا نام ہے سلیم, وہ کیسا ہے, تو یو آر اے ڈفرنٹ پرسن. ناؤ سنس یو آر ناٹ ان دی گوسپ پروسیس, یو آر اے ڈفرنٹ پرسن, یو وڈ سے کہ سلیم ویل یہ اس میں اچھا ہے اور یہ اس میں برا ہے. ممکن ہے جو آپ اس کے برے کے بارے میں بات کریں, مثلا یہ کہ وہ کیجول سا ہے, وہ اٹینٹیو نہیں ہے, تو دوسرا آدمی سوچے کہ خیر یہ تو کوئی ایسی برائی والی بات نہیں ہے, اور جو آپ اس کی اچھائی بتائیں دوسرا آدمی سمجھے کہ ہاں یہ مطلب آنیسٹ ہے, ٹائم پہ آفس میں آتا ہے, یہ بڑی اچھی بات ہے کہ وہ وقت کا پابند ہے. اور اس طرح ایک پرٹیکولر ڈبیٹ میں اور ایک گوسپ میں ایک فرق نکل آئے ایک ہی شخص کے بارے میں بات کرنے. گوسپ میں ایسا دیر از آلویز دس ڈینجر ان گوسپ دیٹ یو پاس سم ریمارکس اباؤٹ سم تھنگ which you generally do not care that if taken seriously it may lead to some different meanings. Gossip ka ek area hai, phir gossip ke area ke alawa multiple meaning jo language ka ek area hai, ye bhi bahut concerning area hai for all the people in communication. For instance aap ek lafaz sunte hain fire, how would you react? آپ یہ سمجھیں گے کہ دیر از اے فائر سم ویئر, یو وڈ ریئیکٹ, اور آپ کال کریں گے کسی کو کہ جی میں نے سنا ہے کہ یہاں پہ آگ لگ گئی ہے, میں نے سنا ہے کسی نے کہا کہ آگ لگ گئی. اینڈ وین یو لسن دس ورڈ فائر اینڈ یو نوٹس دیٹ اٹ فالوز سم سارٹ آف شوٹنگ, اف یو آر ان این ایریا ویئر some army men are practicing, you are not seeing them, you just hear a word fire and you find that someone has actually fired from the gun. The word is the same, meaning are different, and it results into a different behavior. Students, these are the areas, multiple meaning of a language, giving static meaning in the language, labeling people and then assuming that what you are saying would be true, کہ یہ بڑے لڑاکے لوگ ہیں, اور پھر آپ یہ سمجھیں کہ یہ اس طرح سے ہونا چاہیے, کیونکہ اٹ از کامنلی انڈرسٹوڈ. ایک لیبلنگ کر دینا, پولرائزڈ میننگ رکھنا. دیز آر دا ایریاز وین وی آر یوزنگ لینگویج, اینڈ دس از یونیورسل ٹروتھ. آئی مین دس از یونیورسل ایٹیٹیوڈ اباؤٹ آل دا لینگویجز, اٹ از ان بلڈ ان آل دا لینگویج, ناٹ one particular language specific, it is pertaining to what we call languages. As a student of communication, we must take care that when we are using language, and that particularly, as I always say, at mass communication level, we must take every care that we are using language
keeping in view all these flaws which are inbuilt in this language. آج کی بات یہیں تک, اور ایک چھوٹی سی جو ہم بات کرتے ہیں اینڈ پہ جاتے ہوئے, ایک ہم ٹرم نئی سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. لاسٹ ٹائم وی ور ٹاکنگ اباؤٹ براڈ سائٹ, دیٹ مینس جو ہینڈ بل ہوتے ہیں جو ایک سائٹ سے پرنٹ ہوتے ہیں. آج ہم بات کریں گے کیپیٹل انٹینسو. کیپیٹل انٹینسو اسٹوڈینٹس اس جگہ کو کہتے ہیں جہاں پر بہت زیادہ فائنینشیل انویسٹمنٹ چاہیے ہو. جیسے آپ سمجھتے ہیں کہ آپ یہ کام کرنے جا رہے ہیں, اس میں انسان زیادہ چاہیے یا پیسے زیادہ چاہیے. اف مور منی از ریکوائرڈ یو ول سے ویل اٹ از کیپیٹل انٹینسو. اور اگر وہاں پہ انسان زیادہ چاہیں تو پھر آپ یہ بات پھر آپ کہیں گے اٹ از ہیومن انٹینسو. کیپیٹل انٹینسو یہ ٹرم الفابیٹک آرڈر میں جیسے ہم دیکھتے ہیں, وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ, میس کمیونیکیشن میں بہت زیادہ ہم استعمال کرتے ہیں جب بھی ہم کوئی فائنینشیل میٹر ڈسکس کر رہے ہوں, ویدر اٹ از کیپیٹل انٹینسو اور ناٹ. اٹ از کیپیٹل انٹینسو مین یو نیڈ مور منی ہیئر. آج کی بات یہاں پہ ختم کرتے ہیں, اگلی سیٹنگ میں آپ کے ساتھ ایک نئے موضوع پہ اور نئے ریفرنسز کے ساتھ اور نئی ٹرمینالوجی کے ساتھ پھر ملاقات کریں گے. اس وقت تک خدا حافظ.